کی. محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے. قلم ٹوٹ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو. سیاہیاں سوکھ جائیں تعریف پھر بھی ختم. محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے. قلم ٹوٹ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو. سیاہیاں سوکھ جائیں تعریف پھر بھی ختم. محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے. قلم ٹوٹ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو. سیاہیاں سوکھ جائیں تعریف پھر بھی ختم. محمد وہ ہوتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جائے. قلم ٹوٹ جائیں تعریف پھر بھی ختم نہ ہو. سیاہیاں سوکھ جائیں تعریف پھر بھی ختم.